وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سامعین اور ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین کرام، سورہ یوسف آیت نمبر 105، آج کے سبق کے تین موضوعات ہیں سامعین کرام۔ اس میں پہلا یہ ہے کہ خلافت ارضی کا مقصد کیا ہے، دوسرا کیا ہم اللہ تعالیٰ کے خلیفہ بن سکتے ہیں، تیسرا روز قیامت دیدار کے اہل کون لوگ ہوں گے۔ اس کے ساتھ ہی سامعین کرام، آئیے آج کے سبق کا آغاز کریں۔ سب سے پہلے گزشتہ سبق کی دہرائی ہوگی۔ اے حبیب مکرم، یہ قصہ غیب کی خبروں میں سے ہے جسے ہم آپ کی طرف وحی فرما رہے ہیں، اور آپ کوئی ان کے پاس موجود نہ تھے جب وہ برادران یوسف اپنی سازشی تدبیر پر جمع ہو رہے تھے اور وہ مکر و فریب کر رہے تھے۔ اور اکثر لوگ ایمان لانے والے نہیں ہیں، اگرچہ آپ کتنی ہی خواہش کریں۔ اور آپ ان سے اس دعوت و تبلیغ پر کوئی صلہ تو نہیں مانگتے۔ یہ قرآن جملہ جہان والوں کے لیے نصیحت ہی تو ہے۔ سامعین کرام، سورہ یوسف آیت نمبر 105، اس میں سامعین کرام لفظی ترجمہ پہلے سن لیں، وَقَأَيِّم مِّنْ آیَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور بہت سی نشانیاں آسمانوں اور زمین میں، يَمُرُّونَ عَلَيْهَا، کہ یہ اس پہ پھرتے ہیں، چلتے ہیں، پھرتے ہیں، وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ، اور یہ ان سے اعراض کرتے ہیں، ان نشانیوں سے اعراض کرتے ہیں۔ سامعین کرام، صورت اختتام پذیر ہے، اور جو بنیادی نکات ہیں صورت کے وہ آخرت میں آتے ہیں، اور صورت آخر میں صورت کے مضامین کو ذرا سمیٹا جاتا ہے۔ اور ابھی آپ دیکھیں کہ جو دعا تھی حضرت یوسف علیہ السلام کی کہ رب قد آتیتنی من الملک وعلمتنی من تأویل الاحادیث فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین، یہ دعا تھی، اس میں تمام اسلام کا نچوڑ آ گیا ہے سامعین کرام، اور وہ میں نے آپ کے سامنے بیان کیا ہے۔ اور پھر
وما اکثر الناس، گزشتہ سبق میں لوگوں میں سے بہت، اگر اے داعی، داعی اللہ، اے داعی اللہ، اے صاحب قرآن، اگر تم بہت بھی چاہو لیکن اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے، اس پہ ہم نے بات کی ہے. اور آج کا جو سبق ہے، وَكَأَيِّن مِّنْ آیَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا، بہت سی نشانیاں جو آسمان اور زمین میں یہ اس پہ پھرتے ہیں، اس سے یہ اعراض کرتے ہیں. سامعین کرام، بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو تمام مخلوقات میں افضل پیدا کیا ہے. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں نے فضیلت دی ہے، بنی آدم کو فضیلت دی ہے تمام مخلوقات میں، تمام مخلوقات میں فضیلت دی ہے. اس کے ساتھ جن ہیں، لیکن وہ بھی انسان سے افضل نہیں ہے، مخلوق انسان کے تابع ہیں. شیطان نے تو دعویٰ کیا تھا کہ انا خیر من ہو، میں بہتر ہوں اس سے. اللہ تعالیٰ نے کہا نہیں، انسان میرا خلیفہ ہوگا. ٹھیک ہے، تم دونوں ثقلین ہو، لیکن انسان میرا زمین میں خلیفہ ہوگا. تو ایک تو یہ خلافت ارضی جو ہے سامعین اکرام، یہ کیوں ہے؟ ہم یہ الفاظ تو سنتے ہیں خلافت ارضی کے، کہ خلافت ارضی انسان کو دی گئی ہے. یہ خلافت ہے کیا اور یہ کیوں ہے، اس کی حقیقت کیا ہے؟ تو یہ تھوڑا سا میں اس پہ تھوڑے سے مضمون میں اس کو سمیٹتا ہوں. اصل میں سامعین اکرام، جو تخلیق سماوات والارض ہے، یہاں بھی سماوات والارض کا تذکرہ ہوا ہے. یہ سماوات والارض کی تخلیق جو ہے، اگر آپ سمجھیں اور جانیں، تو یہ حضرت انسان کے لیے ہوئی ہے. وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، تمہارے فائدے کے لیے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے، میں نے تمہارے فائدے کے لیے مسخر کر دیا ہے. اب دیکھیں کتنی نعمتیں ہیں، اللہ تعالیٰ کی بے شمار نعمتیں ہیں، اور اس کو ہم دیکھ رہے ہیں. آپ دیکھیں اس کا محور کیا ہے، سبزیوں کو دیکھ لیں، آلو ہے، پیاز ہے، ٹماٹر ہے، کھیرا ہے، توری ہے، بھنڈی ہے، شلجم ہے، گوبھی ہے، ایک لمبی فہرست ہے سبزیوں کی جو اس وقت میں آپ کو گنوا نہیں سکتا. اور یہاں ہو سکتا ہے یہاں کچھ سبزیاں ہوں اور کسی اور جگہ اور اقسام کی بھی سبزیاں ہوں، اپنے اپنے ملک اور زمین کے حساب سے بے شمار اقسام کی سبزیاں ہیں. آپ گننا شروع کریں، اس پھلوں کی سبزیاں، پھلوں کی اقسام ہیں سامعین کرام. پھر ان پھلوں میں مثال کے طور پہ آم ہے، اس کی کتنی اقسام ہیں، مالٹا ہے، اس کی کتنی اقسام ہیں، کیلے کی اقسام ہیں، ہر چیز میں اقسام موجود ہیں. امرود میں اقسام موجود ہیں سامعین کرام، تربوز میں اقسام موجود ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ کوئی میں آپ کو ویسے یہ بتا رہا ہوں، پوچھ رہا ہوں آپ سے کہ کوئی ایسی ایک ایسا پھل آپ مجھے بتا سکتے ہیں جو ساری دنیا میں ایک ہی قسم کا ہو، اس کی دیگر اقسام ہی نہ ہو؟ نہیں، ایسا ہو ہی نہیں سکتا. اب یہ دیکھیں، بے شمار اقسام کے، انواع و اقسام کی سبزیاں، پھر میوے، پھر آپ دیکھیں اور اجناس جو ہیں نباتات سے جو اللہ تعالیٰ اگاتے ہیں، وہ آپ گننے شروع کریں کیا کیا اللہ تعالیٰ نے نباتات میں اگا دیا ہے. دالیں ہیں، دالوں کی اقسام ہیں بھائی، یہ مسور کی دال ہے، یہ ارہر کی دال ہے، اور یہ ارد کی دال ہے، اور یہ وغیرہ وغیرہ، ایک قسم کی اجناس تھوڑی ہیں. یہ چنے ہیں، یہ لوبیاں ہیں، یہ چھوٹا لوبیا ہے، بڑا لوبیا ہے، پھر لوبیا کی اقسام ہیں، چنے کی اقسام ہیں، اس کے سائز ہیں. میں ویسے ہی آپ کو بات بتا رہا ہوں کہ جن نعمتوں سے ہم استفادہ کر رہے ہیں. پھر آپ دیکھیں کپ، ساری چیزیں جو ہیں ہماری زمین سے اگتی ہیں، مٹی سے ساری چیزیں اللہ تعالیٰ پیدا کر رہا ہے. یہی مٹی ہم کھاتے ہیں، یہی مٹی کھا کے جانور بڑا ہوتا ہے، یعنی مٹی کھا کے، یعنی فصل کھا کے، چارہ کھا کے جانور بڑا ہوتا ہے. اس کو آپ، وہ گوشت کی شکل میں آپ کو مٹی مل رہی ہے، سبزی کی شکل میں آپ کو مٹی مل رہی ہے، اور پھلوں کی شکل میں آپ کو مٹی مل رہی ہے، سارا کچھ مٹی مٹی مٹی.
تو یہ بڑا دلچسپ مضمون ہے سامعین کرام، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے، دیکھیں ہم اس کی نعمتوں کا شمار نہیں کر سکتے، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر آپ گننا چاہیں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو گن نہیں سکتے، نہیں گن سکتے. لیکن قرآن میں ہے، قرآن میں تو شک و شبے سے بالا بات ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، نہیں گن سکتے نعمت. واقعی کوئی حساب و شمار نہیں ہے سامعین کرام نعمتوں کا. پھر اس میں آیت میں ان الانسان لظلوم کفار، بہت انسان ظالم ہے اور ناشکرہ ہے. یعنی یہاں بھی یہی مضمون ہے سامعین کرام. وہاں میں نے آپ کو جو اب یہ آیت پڑھی ہے کہ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومُ الْكَفَّارُ أَوْ كَمَا قَالَ اللَّهُ تَعَالَى فِي الْقُرْآنِ الْمَجِيدِ، وہاں بھی یہی مضمون ہے، یہاں بھی یہی مضمون ہے، نا شکرہ ہے انسان. وَكَانَ الْإِنسَانُ كَفُورًا، انسان نا شکرہ ہے. تو یہ نا شکری کیا چیز ہے؟ آپ کو میں نے بتایا تھا کہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ خلافت ارضی ہے کیا. خلافت ارضی سامعین اکرام، اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا ہے اور انسان کو اپنے لیے پیدا کیا ہے، یعنی یہ ایک بہت بڑا احسان ہے. روح انسانی پر اللہ تعالیٰ کا ایک بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے ہمیں جسم دے دیا ہے، یہاں ایک مکان دے دیا ہے، ایک گاڑی دے دی ہے، ایک آلہ دے دیا ہے. اس پہ ابھی میں تفصیل میں نہیں جاتا، لیکن مقصود اللہ ہے، یہ بات بالکل کلیئر ہونی چاہیے سامعین کرام. دنیا کی، کائنات کی پیدائش کا مقصد وصال مقصود ہے، اللہ تعالیٰ تک پہنچنا مقصود ہے، وہی مطلوب ہے، وہی مقصود ہے، وہی معبود ہے. ایک معبود ہے، ایک مقصود ہے، ایک محبوب ہے، ایک مطلوب ہے سامعین اکرام. تو یہ خلافت، اب یہ خلافت کا تصور کیا ہے؟ خلافت یہ ہے انی جاعل فی الارض خلیفہ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں زمین میں خلیفہ بنا رہا ہوں، یعنی اس کو اپنی، یہ اگر چاہے تو میرا خلیفہ بن سکتا ہے. اور یہ بات میں سامعین اکرام آپ کو یہاں دہرا دوں کہ اللہ تعالیٰ کا خلیفہ بنے بغیر کامیابی ممکن نہیں ہے. یعنی اگر یہ ایک عقلی بات میں آپ کو کہہ رہا ہوں، اللہ کی ملاقات، اس کا دیدار، اس کا قرب، یہ ممکن نہیں ہے جب تک آپ اپنے آپ میں اس کی صلاحیت پیدا نہ کر لیں، وہ طاقت پیدا نہ کر لیں، یہ ممکن نہیں ہے. یعنی اللہ کا خلیفہ بنا بغیر آپ کی کامیابی ممکن نہیں ہے. ایک تو یعنی خلافت کا مطلب یہی ہے کہ ہم، یعنی نمبر دو، سیکنڈ، اللہ کے بعد جو درجہ ہے وہ پھر انسان کو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے کہ اس کو اپنا خلیفہ قرار دیا ہے. تو یہ خلافت، یہ زمین میں اللہ تعالیٰ کا خلیفہ ہے. خلافت ارضی کیا مطلب؟ یہ زمین میں جا کے خلافت سنبھالے گا اللہ تعالیٰ کی، اللہ تعالیٰ کا خلیفہ بنے گا. تو اللہ تعالیٰ کا خلیفہ یہ کیسے بنے گا؟ کہ جب یہ اللہ تعالیٰ کا رنگ لے لے گا، صبغت اللہ، اللہ کے رنگ میں رنگ جاؤ. وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ صِبْغَةً وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ، کون سا رنگ ہے اچھا اللہ کے رنگ سے، اور ہم تو اسی کی بندگی کرنے والے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کا خلیفہ آپ نے بننا ہے، میں نے بننا ہے، آپ نے بننا ہے، سب نے بننا ہے، اسی لیے ہم آئے ہیں. یہی ہماری ڈیوٹی ہے کہ ہم خلافت ارضی سنبھال لیں. اس کے بغیر کامیابی ممکن نہیں ہے سامعین اکرام. اللہ تعالیٰ کی خلافت، خلیفہ بنیں گے تو آپ اہل ہو جائیں گے، اور خلیفہ بننے کی استعداد انسان کو دے کے بھجوایا گیا ہے. یہ نہیں کہ اس میں استعداد نہیں ہے، اس میں قابلیت ہے، صلاحیت ہے، جبھی تو اس نے یہ بارے امانت اٹھایا ہے. اِنَّا عَرَدَنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ فَأَبَيْنَ أَن يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا
وَحَمَلَهَا الْإِنسَانِ إِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا لِيُعَذِّبَ اللَّهُ الْمُنَافِقِينَ وَالْمُنَافِقَاتِ وَالْمُشْرِكِينَ وَالْمُشْرِكَاتِ وَيَتُوبَ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ. بہرحال یہ بار امانت جو ہے اللہ تعالیٰ نے انسان کو دیا ہے. انسان میں چونکہ صلاحیت تھی اس نے وہ بار امانت اٹھا لیا اور اقرار کر لیا. جب اللہ تعالیٰ نے پوچھا روز ازل الست بربکم قالو بلا, اقرار کر لیا ہاں آپ ہی ہمارے رب ہیں, آپ ہی ہمارے مقصود ہیں, محبوب ہیں, مطلوب ہیں. تو جب وہ اقرار کر لیا تو پھر انسان کو بھجوایا کہ جاؤ ٹھیک ہے اب تم, میں تمہیں موقع دیتا ہوں, میں موقع اہ بھی تو منہا فاما یاتینکم منی ہدن فمن تبع ہدایا فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون. اترو یہاں سے, اترو عالم ارواح سے, جاؤ عالم اجساد میں, وہاں میں تمہیں ہدایت دوں گا کہ تم نے کیا کرنا ہے, زندگی کیسے گزارنی ہے, ہدایت سے نوازوں گا. جس نے اس ہدایت کے مطابق عمل کیا تو اس پہ نہ کوئی خوف ہوگا نہ کوئی غم ہوگا. تو سامعین کرام, انسان جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کا نائب ہے, خلیفہ ہے, اس کے ذمے خلافت کا بوجھ اس نے اٹھانا ہے, یعنی اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے رنگ میں رنگنا ہے. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں, تخلقوا باخلاق اللہ, اللہ تعالیٰ کی اخلاق یعنی اس کی صفات, اب اس میں رنگ جاؤ تم. تخلقوا باخلاق, وہی مضمون ہے صبغۃ اللہ, یا تخلقوا باخلاق اللہ, ایک ہی مضمون ہے سامنے نکلا. تو انسان نے دنیا میں آ کے اللہ کے رنگ میں اپنے آپ کو رنگنا ہے. اگر کسی نے اپنے آپ کو اللہ کے رنگ میں نہ رنگا اس کا کیا مطلب ہے سامنے, تھوڑا سا میں اس پہ بات کرتا ہوں آپ سے. یعنی اس کی ضرورت اول تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا رنگ اپنے آپ میں پیدا کرنے کی ضرورت کیا ہے, اللہ کے رنگ میں صبغۃ اللہ کی ضرورت کیا ہے, یہ مختصر طور پہ میں آپ کو بتاؤں. صبغۃ اللہ جو ہے سامنے کرام, اللہ تعالیٰ کا رنگ اپنانا. مقصود انسان کا کیا ہے, اللہ, مقصود اللہ ہے. جب مقصود اللہ ہے تو پھر اب اس یہ کیا کرے گا, اللہ تک پہنچنے کے لیے اس نے اپنے آپ میں طاقت پیدا کرنی ہے. تھوڑی سی توجہ کریں سامنے کرام, اگر آپ سویٹر بن رہے ہیں, بن رہی ہیں, یا کھانا پکا رہی ہیں, یا بچوں کو کھانا بھی کھلا رہی ہیں اور درس بھی آپ نے لگائے, تھوڑا سا سارے کام چھوڑ کے ذرا یہ بات سنیں. تو بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ملاقات تو ڈن ہے روز قیامت, اللہ کی ملاقات, اپنی شان سے اللہ تعالیٰ اپنا دیدار روز قیامت کرائے گا. مومن, وجوہ یومئذ ناظرۃ الی ربہا ناظرہ, باس چہرے تر و تازہ ہوں گے اور دیکھ رہے ہوں گے کہاں, اپنے رب کی طرف. یہ وہ لوگ ہوں گے سامعین کرام جنہوں نے اپنے آپ میں اللہ کا رنگ, اللہ کے رنگ کو یہاں دنیا میں اپنا لیا ہوگا, انہوں نے حق کو دیکھ لیا ہوگا, اپنی آنکھیں بینا کر لی ہوں گی. یہ وہ لوگ ہوں گے, صرف وہ لوگ اس دیدار کے اہل ہوں گے سامعین کرام. یہ نوٹ کر لیں, یہ ساری باتیں قرآن سے میں کر رہا ہوں, قرآن اور حدیث, اس کے علاوہ اپنے آپ سے کوئی بات انشاءاللہ نہیں ہوگی. تو جن لوگوں نے, دیکھیں اللہ کے دیدار کی میں بات کر رہا ہوں, پھر میں صبغۃ اللہ کی بات کر رہا ہوں کہ اللہ کے رنگ کو ہم نے اپنے اندر پیدا کرنا ہے, اللہ تعالیٰ کی صفات کو پیدا کرنا ہے, مقصود ہمارا کیا ہے, اللہ. اب اللہ تعالیٰ کی ملاقات کے لیے کیا کرنا ہے, یعنی ایک مختلف انداز میں میں یہ, ہمیں اپنے اندر الہی صفات پیدا کرنی ہے, الہی صفات, اللہ کی صفات اپنے اندر پیدا کرنی ہے. تو اب یہ ہے, دیکھیں میں تھوڑی سی ایک چھوٹی سی مثال سے آپ کو دوں, اگر آگ آگ کو نقصان نہیں پہنچاتی, ٹھیک ہے, آگ آگ کو نقصان نہیں پہنچاتی, تو اب کوئی, یعنی مثال کے طور پہ
وہ مثال میں دیا کرتا ہوں وہی دے دوں گا، سورج کی میں مثال دے رہا ہوں آپ کو. اگر ایک شخص چاہتا ہے کہ میں سورج کے پاس پہنچ جاؤں، اس کے قریب ہو جاؤں، تو یہ تو ممکن ہی نہیں ہے. انسان اور سورج ممکن ہے، اس کا قرب ممکن ہے، اس سورج کی ملاقات ممکن ہے؟ نہیں، ممکن ہی نہیں. یہاں تو گرمیوں میں آپ دیکھیں 50-55 تک چلا جاتا ہے درجہ حرارت، اور ہم پھر جو ہوتا ہے ہمارا حال وہ آپ کو اور مجھے بھی معلوم ہے. بہرحال، تو کیا سورج سے انسان کی ملاقات ممکن ہے؟ نہیں. عقل کہتی ہے نہیں بھائی، وہ تو سورج ہے اور اتنے کروڑوں میل دور ہے، اتنی گرمی دے رہا ہے، تو ہم اس کے یعنی 1,00,000 میل، مثال کے طور پہ کروڑ میل ہے، ہم 1,00,000 میل اس کے قریب ہو جائیں تو وہ کیا ہوگا؟ یہ تو ہمیں سائنس بتاتی ہے کہ وہ کوئی چیز تحلیل ہو جاتی ہیں، ساری چیز ختم ہو جاتی ہیں، کوئلہ بن جاتی ہیں، ختم ہو جاتی ہیں. تو سورج سے ملاقات، سورج کا قرب ہو سکتا ہے، ہو سکتا ہے. کیسے؟ سورج کی صفات آپ اپنا لیں، وہ آگ ہے، آپ بھی آگ بن جائیں، ہاں پھر ممکن ہے سورج کی ملاقات اور اس کا قرب اور اس کو نزدیک سے دیکھنا، یہ ممکن ہو جاتا ہے اگر آپ سورج کی صفات بنا لیں. یہ میں مثال تھوڑی سی پیش کر رہا ہوں، سورج کی صفات، یعنی آپ بھی سورج کی صفات میں رنگ جائیں، اپنے آپ کو سورج جیسا بنا لیں، تو پھر جائیں سورج آپ کو کچھ نہیں کہے گا، ویلکم کہے گا آپ کو. الہی دیکھیں، اللہ تعالیٰ یہ تو جتنی عظیم الشان ذات ہے اس کا تو ہم تصور نہیں کر سکتے، اور پھر اس کا حسن اور جمال اور اس کا تجلی، یہ تو آپ کو معلوم ہے سامنے اکرام، تجلی. موسیٰ علیہ السلام بات چیت کرتے تھے، کلیم اللہ تھے، بات چیت ہوتی تھی. ایک دن محبت میں انہوں نے اللہ تعالیٰ سے آ کے سوال کیا کہ رب ارینی انظر الیک، اللہ تعالیٰ بات چیت ہو رہی ہے، میں چاہتا ہوں میں آپ کو دیکھ لوں، ملاقات، انظر الیک، دیکھوں تو آپ کو، جلوہ آپ کا. تو جواب کیا آیا؟ لن ترانی، آپ نہیں دیکھ سکتے. کس کو یہ جواب آیا؟ پیغمبر ہے، اولو العزم پیغمبر ہے، عظیم الشان پیغمبر ہے، رسول ہے، نبی ہے، اللہ کا محبوب ہے. کیا جواب آیا؟ سوال کیا ہوا؟ انظر الیک، دیکھنا چاہتا ہوں. کیا جواب آیا؟ لن ترانی. لیکن پھر کیا ہوا؟ پھر اللہ تعالیٰ نے کہا موسیٰ ایسا ہے کہ تم دیکھ تو نہیں سکتے، میں اپنے نور کی ایک تجلی سامنے بڑے پہاڑ پہ کرتا ہوں، فَإِن اسْتَقَرَّ مَكَانَهُ وَلَكِنِ انظُرْ إِلَى الْجَبَلِ، دیکھو اس پہاڑ کی طرف دیکھو، میں ابھی اس پہ اپنے نور کی ایک ہلکی تجلی اس پہ ڈالتا ہوں، تو فَإِن اسْتَقَرَّ مَكَانَهُ فَسَوْفَ تَرَانِي، اگر یہ اپنی جگہ ٹھہر گیا تم بھی دیکھ لو گے. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صاعقا، جب اللہ تعالیٰ نے تجلی کی، ایک تجلی کی، نور کی ایک تجلی، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا اور موسیٰ علیہ السلام اس کے اثرات سے بے ہوش ہو گئے. فلما افاق تبت الیک، پھر اٹھ کے انہوں نے توبہ کی، یعنی اپنا مطالبہ واپس لے لیا. اللہ تعالیٰ نے اس کا بتا دیا کہ بھئی یہ پہاڑ میری ایک تجلی نہیں بھرتا. تو یہ میں آپ کو تھوڑا سا بتا رہا ہوں کہ یہ بہت عظیم الشان واقعہ ہے، رب سے ملاقات اور اس کا دیدار قیامت کے روز. اس ملاقات و دیدار کے صرف وہی لوگ مستحق ہوں گے یا وہ کر سکیں گے جنہوں نے دنیا میں اس کے لیے اہلیت پیدا کی ہوگی.
یہ دنیا کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ سے ملاقات کی تیاری کی جگہ ہے سامنے کا. بس اللہ سے ملاقات کی تیاری کی جگہ ہے. واللہ یدعو الی دار السلام, اللہ تعالیٰ دار السلام کی طرف بلاتا ہے. دار السلام جنت, جنت میں کیا ہے؟ اللہ ہے, اللہ کا قرب ہے, دیدار ہے, اللہ کے ساتھ ہوں گی جنت. پھر اللہ کی دعوت, رسول کی دعوت الی اللہ ہے, بھئی اللہ کی طرف چلو, اللہ ہی تمہارا مقصود ہے, محبوب ہے, تیاری کرو اس کے لیے. جاہدوا فی اللہ حق جہاد, اللہ کی راہ میں محنت کرو جس طرح کے محنت کا حق ہے. تو یہ ساری باتیں ہیں سامعین کرام. میں آپ, یہ وقت میں تھوڑا رہ گیا میرے پاس, میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ دنیا کا جو عرصہ حیات ہے نا سامعین کرام, یہ جو کچھ ہمارے پاس ہے یہ تو ضروریات ہے, ضروریات زندگی ہے. یا آپ یعنی آپ تعلیم حاصل کریں گے, آپ کاروبار کریں گے, آپ جد و جہد کریں گے, دنیاوی اسباب جو ہیں, رزق جو ہے آپ کو اسباب کے ذریعے ملے گا. لکھ تو دیا ہے اللہ تعالیٰ نے, لیکن اسباب استعمال کریں گے, تعلیم, ڈگریاں, پی ایچ ڈی کریں, ایم بی بی ایس کریں, جو مرضی آئے کریں, اس سے تو اللہ تعالیٰ آپ کو نہیں روکتا. یہ اسباب رزق ہیں سامعین کرام, اس سے نہیں روکتا. دنیا داری سے اللہ تعالیٰ آپ کو نہیں روکتا. دنیا داری سے مراد دنیا استعمال کرنے سے, دنیا استعمال. تو یہ دنیا جو ہے حقیقت میں اللہ تعالیٰ کی ملاقات کی تیاری کی جگہ ہے. ہم آئے یہاں تیرے لیے. تو اچھا, اب یہ تیاری جو ہے سامعین کرام, یہ بھی میں بہت ضروری ہے میں بیان کر دوں, یہ تیاری ہے کیا چیز؟ یہ مختصر طور پہ اگر میں, یہ زندگی گزارنے کا طریقہ ہے کہ آپ زندگی کیسے گزارتے ہیں, دنیا کو کیسے استعمال کرنا ہے آپ نے, دنیا میں کیسے رہنا ہے. اسلام کیا ہے؟ آپ کو وہ ایک دین بتاتا ہے, ایک طریقہ زندگی بتاتا ہے, ایک نظام حیات بتاتا ہے. قرآن ہم کہتے ہیں نا, ایک مکمل ضابطۂ حیات ہے. تو قرآن آپ کو بتاتا ہے کہ آپ نے اس طریقے سے زندگی گزاری ہے. دوبارہ میں مختصر طور پہ کروں کہ آخرت میں کامیابی کس طرح ممکن ہے, اللہ تعالیٰ سے ملاقات آخرت میں کیسے ممکن ہے, کہ اس دنیا کو جو ہم رہ رہے ہیں, جو زندگی گزار رہے ہیں, اول تو نیت اللہ کی کر لیں, سب سے ضرور ایمان باللہ, کہ میرا تو اللہ پہ ایمان ہے, میرا مقصود و محبوب و مطلوب صرف اللہ ہے. نیت کر کے پھر آپ نے دنیا کو اللہ کی مرضی کے مطابق استعمال کرنا ہے. فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. دنیا کو اللہ کی مرضی کے مطابق استعمال کرنے سے کیا ہوگا؟ آپ میں وہ طاقت پیدا ہو جائے گی سامنے کا, میں مختصر طور پہ کہہ رہا ہوں, آپ میں وہ طاقت پیدا ہو جائے گی کہ آپ اللہ تعالیٰ کی ملاقات کو سہ سکیں گے, اس کے دیدار کو سہ سکیں گے. یہاں اگر کسی نے حق یعنی ہدایت کو نہیں پہچانا, اس سے اندھا رہا, یہ قرآن کی آیت کا میں لفظی ترجمہ کر رہا ہوں سامنے کا, پھر آیت پیش کرتا ہوں, لیکن یہ جملہ سن لیں, یہاں اگر کوئی اللہ تعالیٰ کی یعنی ایک تو اس نے اپنے مقصد کو نہیں پہچانا, پھر یہاں جو اللہ تعالیٰ کی ملاقات کے لیے جو تیاری کا طریقہ ہے یعنی دین اسلام, اس سے اندھا رہا. دین اسلام حق ہے, حق کو نہیں پہچانا, اہل حق کو نہیں پہچانا. اہل حق کون ہیں؟ اللہ کے رسول ہیں, نائبین رسول ہیں, اللہ کے بندے ہیں, صاحبین قرآن ہیں, صاحبین تقویٰ ہیں, سچے لوگ ہیں. کونوا مع الصادقین, سچے لوگوں کے ساتھ ہو جاؤ, مل جاؤ ان کے ساتھ. اگر کسی نے حق اور اہل حق کو نہ دیکھا نہ پہچانا اور حق اور اہل حق سے اندھا رہا, تو قیامت کے دن اسے اللہ تعالیٰ اندھا اٹھائے گا. یہ مضمون قرآن میں ایک جگہ نہیں ہے, دو مرتبہ ہے. من کان فی ہاذہ اعما فہو فی الآخرۃ اعما و ادل سبیلا.
وَنَحْشُرُهُ، دوسری جگہ ہے وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى، قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى فَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا، قَالَ كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى وَكَذَلِكَ نَجْزِي مَنْ أَسْرَفَ وَلَمْ يُؤْمِنْ بِآيَاتِ رَبِّهِ. یہ ابھی ترجمے کا وقت نہیں ہے سامعین کرام، وقت پورا ہو گیا، لیکن جو جملہ جو مضمون تھا وہ میں نے بیان کر دیا ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.